بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا حبيبي يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ پر مطلع کی لاتعداد بے شمار حمد و ثنا کے بعد درود و سلام کا نذرانہ حضور تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ فیض مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں میرے بازو قدر بزرگ اور دوست اور نوجوان ساتھیوں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 30 الحمدللہ اللہ کی فضل و کرم سے آج 30 دن ہے اس کے کچھ تفصیل باقی ہے اور چند فائدے چند نکات جو ہیں وہ آپ کی گوش گزار کرتے ہیں اس تمنا ساز کے ساتھ کے خالق کائنات زبان پر حق جاری فرمائے اور ہم سب کو سن کر آنے کے لیے توفیق دے رب سجلال نے اس آیت مقدسہ میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کے بارے میں تخلیق سے پہلے جو فرشتوں سے مشورہ کیا اور پھر فرشتوں کا جو رد عمل ہوا اس کا ذکر اس آیت مقدسہ میں رب سجلال نے ذکر فرمایا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً کہ یاد کریے اے محبوب جب کہا تمہارے رب نے فرشتوں سے کہ بے شک میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا یہ جواب ہے فرشتوں کا قَالُوا دونوں نے کہا اس میں اختلاف ہے بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ سب ہی فرشتوں نے یہ کہا بعض علماء کرام فرماتے ہیں کہ جہاں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلیفہ بنا کر بھیجنا تھا یعنی زمین کے مقرر فرشتے جو ہیں اس سے وہ مراد ہیں کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ سوال اٹھایا قالوا انہوں نے کہا اتجعل کیا تو بنائے گا یہ سوالیہ استفہامیہ ہے حمزہ جو ہے اتجعل کیا تو بنائے گا فیہا ہاں کی ضمیر زمین کی طرف اشارہ کرتی ہے فی گا اس میں یعنی زمین میں کیا تو ایسی مخلوق زمین میں بنائے گا میں افسد جو فساد کرے گی میں افسد فی گا ویسفی قدیما اور جو خون بہائیں گے خون ریزی کریں گے میرے باز کی قدر علماء اکرام فرماتے ہیں کہ یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو یہ غیب کا علم جو ہے غیب کا علم یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو آگاہ فرما دیا تھا یا فرشتوں نے لوہے محفوظ پر لکھا ہوا دیکھا یا فرشتوں نے یہ جو سوال اٹھایا کس بنا پر اٹھایا اس وجہ سے کہ یہ جو حضرت انسان کی تخلیق ہونے والی ہے اس میں نفس موجود ہوگا شہوت اور غصہ موجود ہوگا اسی بنا پر وہ دیکھ چکے تھے کہ جنات زمین پر کیسا فساد پھیلا چکے ہیں اس وجہ سے علماء کرام فرماتے ہیں کہ فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ سوال اٹھایا قالوا أتجعل کیا تو ایسی مخلوق کو بنائے گا جس میں غصہ بھی ہوگا جس میں شہوت بھی ہوگی جنات شہوت کی بنا پر یا غصے کی بنا پر فساد پھیلاتے ہیں لہٰذا حضرت انسان بھی زمین میں فساد پھیلائیں گے غصے کی بنا پر اور شہوت کی بنا پر میرے بازو میں قدر یہ نکتہ بہت ہی اہم ہے ذہن نشین رکھنے والا ہے
کہ اس سوال سے حضرت آدم علیہ السلام و سلام نہیں بلکہ اولاد آدم مراد ہے. نبی معصوم ہوتا ہے، نبی گناہوں سے پاک ہے. انبیاء علیہ السلام جو ہیں ان کی یہ صفت ہے کہ وہ معصوم ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات، فرشتے اور انبیاء علیہ السلام یہ معصوم ہوتے ہیں. اس سوال میں اولاد آدم مراد ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی مخلوق اولاد آدم میں پیدا فرمائے گا کہ جو خون ریزی بھی کرے گی اور گناہ کبیرہ و صغیرہ بھی کرے گی. آگے انہوں نے اپنی جو خصوصیات تھی جو ان کے اندر، اس کا بھی ذکر فرمایا کہ ونحن، اور ہم، ہماری جو تخلیق ہے ہم ایسے ہیں کہ نسبح بحمدک، جو تمہاری حمد بیان کرتے ہیں، تمہاری تسبیح بیان کرتے ہیں، ونقدس لک، اور تمہاری پاکی بیان کرتے ہیں. تو جو یا رب ذوالجلال، جو تیری ایسی مخلوق ہو کہ ہر وقت تیری ہی تسبیح بیان کرے، تو خلافت کا حقدار بھی زیادہ وہی ہونا چاہیے. انہوں نے اپنی جو تخلیق کا اصل مقصد تھا اس کا مثال ذکر فرمایا کہ ایسی مخلوق تو خلافت کی حقدار ہی نہیں جو زمین میں فساد بھی پھیلائے گی اور خون ریزی بھی کرے گی، حقدار تو وہ ہے جو تیرا زیادہ وفادار ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب میں کیا ارشاد فرمایا، آئیے سنیے اور جھوم جائیے کہ رب ذوالجلال نے فرمایا، قال، خالق نے فرمایا، انی اعلم، بے شک میں بہتر جانتا ہوں، میں زیادہ جانتا ہوں، ما لا تعلمون، اس چیز کو بھی جو تم نہیں جانتے. اے فرشتوں، میں مانتا ہوں، میں جانتا ہوں، تمہاری معصومیت، تمہاری تسبیح و تحلیل کو بھی جانتا ہوں اور ان کے گناہوں کو بھی جانتا ہوں، لیکن خلافت کے اصل حقدار وہی ہیں. اس وجہ سے تم صرف ان کے گناہ دیکھتے ہو. جب ان کی تخلیق ہو جائے گی بے شک وہ گناہ کریں گے، رات دن وہ گناہ کریں گے. پھر جب تھک کے آئیں گے میری بارگاہ میں، آنسوؤں کا صرف ایک قطرہ بہائیں گے، میں سارے کے سارے گناہ بخش دوں گا. تم صرف تسبیح و تحلیل کرتے ہو، کوئی قیام میں ہے، کوئی رکوع میں ہے، کوئی سجود میں ہے، کوئی قعدہ میں ہے، لیکن تمہارے ساتھ، تمہاری وجہ سے میرے شان ستاری اور غفاری ہونا، ظاہر ہونا جو ہے وہ ناممکن ہے. جب وہ گناہ کریں گے، آ کے میرے سے توبہ مانگیں گے، تو ان کو میں بتاؤں گا کہ آ جاؤ میری بارگاہ میں، میں ستار بھی ہوں اور غفار بھی ہوں، میری رحمت جو ہے وہ صحیح معنی میں ظاہر جو ہے میرے اس تخلیق کے بنا پر ہوگی. لہذا خلافت کے اصل حقدار یہ نہیں ہے. میرے واضح القدر بزرگوں اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، عیسائی دن پتسہ میں بے شمار فائدے علماء کرام نے بیان فرمائے ہیں، لیکن چند ایک فائدے آپ کی گوش گزار کروں گا، چند ایک نکات جو ہیں. سب سے پہلا فائدہ یہ کہ اہم کام میں اپنے بھائی سے، اپنے دوستوں سے مشورہ کرنا یہ بہت بہتر ہے. حکم خداوندی بھی ہے اور سنت خداوندی بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی مبارک سنت بھی ہے کہ اہم مسئلے میں اپنے بھائیوں سے مشورہ کرنا، یہ سنت الہیہ ہے. دوسرا فائدہ اس آیت القدسیٰ سے ہمیں یہ بھی حاصل ہوتا ہے کہ کسی بھی کام میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. اب دیکھیے نا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قادر مطلق ہے، اس کے صرف ارادے سے ساری کائنات قائم ہے، صرف ارادے سے. لیکن اس کے باوجود حضرت آدم علیہ السلام کا صرف خمیر جو ہے وہ 40 دنوں تک، 40 دنوں میں بنا ہے، قادر مطلق ہونے کے باوجود، جس سے ہمیں پتا چلا کہ کسی بھی کام میں جلد بازی نہیں چاہیے، تسلی کے ساتھ، سکون کے ساتھ ہر کام کرنا چاہیے، چاہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہو، چاہے کوئی بھی کام ہو، دنیاوی کوئی بھی کام ہو، اس میں جلد بازی نہیں چاہیے. اور تیسرا فائدہ اس آیت مقدسہ سے ہمیں یہ بھی حاصل ہوتا ہے کہ 40 کا عدد جو ہے یہ بڑا مبارک ہے. 40 کا عدد، حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق یعنی آپ کا خمیر جو ہے وہ بھی 40 دنوں میں بنا.
और मां के पेट में बच्चे की हालत जो है, नुतफे की हालत जो है, वो भी 40 दिनों में बदलती है, और औरत को निफास जो है वो भी 40 दिन से ज्यादा नहीं आता, निफास का जो खून है। और इसके बाद इंसान की अकल जो है, वो कामल अकल जो है, वो भी 40 साल के बाद आती है। जब 40 साल की उम्र गुजर जाती है, 40 साल उम्र गुजरने के बाद अकल कामिल होती है, यानी मुकम्मल हो जाती है। इसी वजह से अक्सर अंबिया अलैहिस्सलाम को नबूवत जो है वो 40 साल के बाद अता फरमाएंगे, इसमें हिकमत ही है। और चौथा फायदा इस आयत मुकद्दसा से हमें यह भी हासिल होता है, जैसे मैंने परसों भी अर्ज किया था, परसों या दरसों पहले दिन जब यह तिलावत की थी आयत मुकद्दसा के, मशवरे में अपना मद्दे मुकाबल नहीं देखना चाहिए, मशवरे में ये नहीं देखना चाहिए कि मैं अमीर हूं वो गरीब है, गरीब और अमीर में तमीज नहीं रखनी चाहिए, ये बहुत बड़ा ऐब हमारे अंदर मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला ने बावजूद परवरदिगार होने के, बावजूद खालिक व मालिक होने के, फरिश्तों से मशवरा किया है, अपनी अदना मखलूक से मशवरा किया है, जिससे हमें यह भी सबक हासिल होता है कि अपने से अदना की भी इज्जत करनी चाहिए, अपनी मुशावरत में अपने से अदना को भी मद्देनजर रखना चाहिए। और पांचवा फायदा इस आयत मुकद्दसा से हमें यह भी हासिल होता है कि इबादत से इल्म ज्यादा अफजल है। बड़ा मोहब्बताना ये जुमला है, मोहब्बताना ये नुक्ता है, इबादत से इल्म हासिल करना यह ज्यादा अफजल है। अब देखिए ना, कितना अरसा इबादत करने वाली मखलूक यानी फरिश्ते, उनको हुक्म हुआ कि उस जात के सामने झुक जाओ, उस आदम अलैहिस्सलाम के सामने झुक जाओ कि जिन्होंने अभी तक वजाहत एक सजदा भी नहीं किया था, जिससे पता चला कि इबादत से ज्यादा अफसर जो है वो इलम है। आलिम की इज्जत जो है वो इबादत गुजार से ज्यादा है। अल्लाह तबारक व तआला करम फरमाए, खालिक़े कायनात हक शनासी की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ये मेरे चंद मौज़ूआत अपनी बार बार कबूल मंजूर फरमाए। आमीन आमीन सुब्हानी वा दावाना।